نانات وی کلشکر صدقا وفا کا پیکر نانات وی کلشکر صدقا وفا کا پیکر علماء دیوبند علماء دیوبند حق گوئی کے جرم یورش ہو یا امن میں سہتے رہے ستم علماء دیوبند نانات وی کلشکر صدقا وفا کا پیکر علماء دیوبند علماء دیوبند ظالم ظلم روکا کفار کو نچایا اگر اس بھیڑیے سے خطہ ہے یہ چھڑایا ظالم کا ظلم روکا کفار کو نچایا اگر اس بھیڑیے سے شاملی کا میدان زامن ہے خوم غرقا شاملی کا میدان زامن ہے خوم غرقا کیا موت کو پسند علماء دیوبند نانا کلشکر صدقا وفا کا پیکر علماء دیوبند علماء دیوبند خون سے قصید لکھ کر اصحاب مصطفیٰ کے صدیق عمر غنی کے حیدر شیر خدا کے خون سے قصید لکھ کر اصحاب مصطفیٰ کے صدیق عمر غنی کے در شیر خدا کے جنگوی فاروق اظہار شعیب و حبیب مختار جنگی فاروق اظہار شعیب و حبیب مختار چلنی کرے بدن علماء دیوبند نانات وی کلشکر صدقا وفا کا پیکر علماء دیوبند علماء دیوبند اس مادی دور میں وہ اسلاف کا نشان تھا ہمت میں حوصلے کا آسمان تھا اصحاب کا تھا خادم وہ پیارا طارق اعظم اصحاب کا تھا خادم وہ پیارا طارق اعظم فرقت کا دے گیا غم علماء دیوبند کلشکر صدقا وفا کا پیکر علماء دیوبند علماء دیوبند درخواستی بخاری اور حضرت لاہوری قاضی احسان اختر اور حضرت بنوری درخواستی بخاری
اور حضرت لاہوری قاضی احسان اختر اور حضرت بنوری مرزا کے لیے تھے ہر جائے کے لیے تھے مرزا کے لیے تھے ہر جائے کے لیے تھے وہ موت کا زخم علماء دیوبند نانات بھی کلش کر صدق و وفا کا پیکر علماء دیوبند علماء دیوبند میوات کا علاقہ تاریکیوں کا ڈیرا الیاس نے لہرایا تبلیغ کا یہ پھیرا میوات کا علاقہ تاریکیوں کا ڈیرا الیاس نے لہرایا تبلیغ کا یہ پھیرا ان کی تڑپ کو دیکھو فکروں کرب کو دیکھو ان کی تڑپ کو دیکھو فکروں کرب کو دیکھو سارے جہان کا غم علماء دیوبند نانو تبھی کلش کر صدق و وفا کا پیکر علماء دیوبند علماء دیوبند پانی پت کے وہ جزیرے اور مالٹا کی راتیں شیروں کے حوصلے کی صبر و وفا کی باتیں محمود مدنی پیارے پستے رہے وہ سارے محمود مدنی پیارے پستے رہے وہ سارے لیکن ہوئے نخم علماء دیوبند نانوت بھی کلش کر صدق و وفا کا پیکر علماء دیوبند علماء دیوبند